انسانی جذبے کی مثال قائم کرنے والے واقعے میں پولیس نے پریگننٹ خاتون کی مدد کی جس کی مقامی خواتین کی مدد سے پولیس کی پیٹرولنگ گاڑی کے قریب ڈیلیوری ہوئی۔ جی ہاں ناظرین، آپ نے بالکل صحیح سنا، پولیس کی انسانی دوستی اور ہمدردی کے اس جذبے کی مختلف گوشوں سے ستائش کی جا رہی ہے۔ یہ واقعہ تلنگانہ کے رچاکنڈا پولیس کمشنریٹ کے حدود میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق دو دن پہلے 9:16 شب میں گولا گاؤں میں معمول کی پیٹرولنگ کے دوران ڈائل 100 پر ایک کال موصول ہوا۔ فون کرنے والے نے پولیس کو بتایا کہ مدگولا گاؤں کے رائتو ویدکا کے قریب دو بچوں کے ساتھ ایک نامعلوم پریگننٹ خاتون پریشانی کے عالم میں ہے اور اس کے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے۔ یہ خاتون کسی بھی سوال کا جواب دینے کے موقف میں بھی نہیں ہے۔ اس کال کے موصول ہوتے ہی پیٹرولنگ کرنے والی پولیس کی گاڑی وہاں پہنچ گئی، جس نے خاتون کو شدید مشکلات میں پایا۔ اس خاتون نے اپنا نام کومی بائی بتایا، جو پڑوسی ریاست کرناٹک کے جنجلو منڈل کے پولے پلی گاؤں کی رہنے والی۔ خاتون نے کہا کہ وہ ایک ہفتے پہلے اپنے گھر سے نکلی تھی۔ اس نے پولیس کو اپنے شوہر کا فون نمبر دیا، جس سے گاؤں کے ایک بزرگ سے بات ہوئی۔ یہ پتا چلا کہ اس کا شوہر واقعی قریب نہیں تھا، جس کے بعد پولیس نے حیدرآباد میں خاتون کے بھائی راہل سے رابطہ کیا۔ خاتون کی حالت کو بگڑتے ہوئے دیکھ کر پیٹرولنگ ٹیم، جس کی قیادت راجندر اور سریش کر رہے تھے، انہوں نے فوری طور پر مقامی خواتین کی مدد سے کومی بائی کو کھانا کھلایا اور اس کو راحت فراہم کی۔ اس کی حالت تیزی سے بگڑتی چلی گئی اور ڈیلیوری کے درد شدید ہو گئے تھے۔ ہاسپٹل پہنچانے کے لیے وقت کم ہونے کے سبب مقامی خواتین نے پولیس کی پیٹرولنگ کار کے پاس ہی اس خاتون کی ڈیلیوری کی، جس نے ایک صحت مند بچے کو جنم دیا ہے۔ جی ہاں ناظرین، پولیس نے ماں اور نوزائیدہ بچے کو کوٹی میٹرنیٹی ہاسپٹل منتقل کیا، جہاں پر ماں اور نوزائیدہ اب محفوظ ہے۔ رچاکنڈا کے کمشنر پولیس سدھیر بابو نے ان ملازمین پولیس کو دل سے مبارکباد دی اور ان کے کوششوں کی ستائش کی۔ انہوں نے ڈیوٹی کے تئیں ان کی مثالی وابستگی اور کومی بائی کو دی گئی مدد کی ستائش بھی کی ہے۔ ڈی سی پی مہیشورم زون ڈی سنیتا ریڈی نے بھی ان کے اقدامات کو سراہا ہے۔ تیلگو والے پولیس والے فون کرے تھے مارگل سے، تو ہم جا کے ہمارے بہن کو لے کے آئے۔ وہاں پہ ایسا ایسا پاگل ہو کے ہمارے بہن وہاں کرے چلے گئے تھے، تو پولیس والے ہمارے کو فون لگائے تھے رات کے ٹائم پہ، تو ان لوگ اچھا کرے بول کے ہمارے دھنیہ واد۔ اسی طرح کی لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے آپ بنے رہیں شما نیوز کے ساتھ۔